बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां नवाज शरीफ साहब की सियासी सरगर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं। मियां नवाज शरीफ साहब का 21 अक्टूबर का ख़िताब मुद्दतों याद रखा जाएगा। मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से इस ख़िताब में ऐसी ऐसी बातें की गई कि बंदे को हंसी आ जाती है। जो उन्होंने अदाद व शुमार सामने रखे वो भी पता नहीं कहाँ से मियां साहब ने लिए हैं, कोई उनको बताने वाला नहीं था। इस पर हम पहले बात कर चुके हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब किस तरह से 1990 से लेके 2023 तक 23 साल कहते रहे, 33 साल को इसी तरीके से मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से डॉलर की जो कीमत बताई गई, चीनी की जो कीमतें बताई गई, वो भी इंतहाई ज़्यादा मुज़हिका खेज़ किस्म की थी। मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि 2017 में जब हमारी हुकूमत थी डॉलर 104 रुपये का था, अब कितने का है। मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने सामने खड़े सामीन से पूछा, हाज़रीन से पूछा, तो उनकी तरफ से कोई आवाज़ आई या नहीं आई। मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि देखें आज डॉलर 250 पर 250 पर चला गया है। ये मियां नवाज शरीफ साहब की मालूमात हैं, जबकि अब भी डॉलर 280 रुपये पर है, 285 रुपये पर है, 270 रुपये पर है। ये मियां नवाज शरीफ साहब की मालूमात थी। और फिर मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया कि जब हमारी हुकूमत थी चीनी 50 रुपये किलो थी, आज कितने रुपए किलो है तो ना जाने सामने से किसने बताया। वो भी मियां नवाज शरीफ साहब की तरह ही पाकिस्तान के हालात से बाखबर होगा। मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हमारे दौर में चीनी 50 रुपये किलो थी और आज 250 रुपये किलो है। हालांकि चीनी 200 रुपये तक गई और उसके बाद फिर वापस आ गई। आज चीनी की कीमत 135-40 रुपये किलो है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से जो कुछ कह दिया गया, सामने सामीन नाज़रीन जो खड़े थे उन्होंने उसी पर ही अमन्ना और सदकना कह दिया। और फिर मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से ये भी कहा गया कि अगर मेरी हुकूमत को चलने दिया जाता, 1993 में मेरी हुकूमत ना तोड़ी जाती, 1990 में मैं इक़्तिदार में आया था, 1993 में मेरी हुकूमत ख़त्म कर दी गई, अगर मेरी हुकूमत ना तोड़ी जाती, मुझे मुद्दत पूरी करने का मौका दिया जाता तो पाकिस्तान खुशहाल हो जाता, पाकिस्तान से गुर्बत ख़त्म हो जाती, पाकिस्तान खुशहाली की मंजिल तय कर चुका होता, पाकिस्तान तरक्की याफ्ता मुल्क होता। मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से एतराज़ किया गया कि मेरी हुकूमत 1993 में मेरी मुद्दत पूरी होने से पहले तोड़ दी गई। तो मियां साहब से ये सवाल बनता है पीपल्स पार्टी वालों को, अगर कोई उनमें थोड़ी सी भी सियासी गैरत है तो वो मियां नवाज शरीफ साहब से सवाल करें। लेकिन आजकल वो मियां नवाज शरीफ साहब के कदमों में लौट रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब के साथ मुस्लिम लीग नून के साथ शायद ये सीट एडजस्टमेंट करना चाहते हैं पंजाब में, इसलिए सच को सच भी नहीं कहते, इसलिए सच्ची बात करने के लिए भी तैयार नहीं। मियां नवाज शरीफ साहब से पूछा जाए कि 1990 में बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत थी, अभी बेनज़ीर भुट्टो की मुद्दत को 15-16 माह हुए थे कि बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत तोड़ दी गई। अगर बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को चलने दिया जाता तो पाकिस्तान में यकीनी तौर पर जमहूरियत मजबूत होती। बेनज़ीर भुट्टो का जो मंशूर था, जो एजेंडा था, जो प्रोग्राम था, उसको पूरा होने दिया जाता, 5 साल वो भी पूरे कर लेती तो पाकिस्तान यकीनी तौर पर कुछ बेहतर होता, पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत होती। लेकिन बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत 1990 में 15-16 माह के बाद तोड़ दी गई थी। तो मियां नवाज शरीफ साहब उस हवाले से उस बारे में क्या कहते हैं। तो पीपल्स पार्टी वालों, थोड़ी सी गैरत खाओ, थोड़ा शर्म करो, थोड़ा हया करो। आपकी लीडर की हुकूमत तोड़ी गई, उस पर मियां नवाज शरीफ साहब खामोश हैं। अपनी हुकूमत तोड़ने पर कह रहे हैं कि यूँ हो जाता, वो हो जाता, मेरी हुकूमत ना तोड़ी जाती तो मैं पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बहा देता। मियां नवाज शरीफ साहब 9 मई और 28 मई का बड़ा तज़किरा कर रहे हैं, कई बार तज़किरा कर चुके हैं। कहते हैं कि हम 9 मई वाले नहीं हैं, हम 28 मई वाले हैं। तो इसका जिस तरह से पोस्टमार्टम किया है, जिस तरह से इसका जवाब दिया है अल्ताफ़ हुसैन की तरफ से, वो जवाब भी सुनने वाला है। वो इस हवाले से क्या कहते हैं, उन्होंने कहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब करब की बात करते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब की हिफाजत के साथ वापसी के लिए अदलिया को भी इस्तेमाल किया गया, और फिर जिस तरीके से अदलिया को इस्तेमाल किया गया वो सबके सामने है। लेकिन यहाँ पर हम वो बात करेंगे कि जज मोहम्मद बशीर साहब की अना को किस तरह से मजरू किया गया। बिल्कुल उसी तरह से अज़हर लोधी की अना को मजरू किया गया था, उसी तरह से मोहम्मद बशीर जज की अना को भी मजरू किया गया, उनकी तज़हीक की गई, उनकी तज़लील की गई। वो किस तरह से मियां नवाज शरीफ साहब ने वापस आना था। 1-2 रोज़ कबल मियां नवाज शरीफ साहब की
ضمانتوں کا اہتمام ہو رہا تھا۔ جج محمد بشیر کو اس حوالے سے استعمال کرنے کی کوشش نہیں کی گئی بلکہ ان کے انا کو اس طرح سے مجروح کیا گیا۔ وہ احتساب عدالت 1 کے جج ہیں، احتساب عدالت نمبر 2 اور 3 کے جج نہیں ہیں۔ تو میاں نواز شریف صاحب کا کیس احتساب عدالت نمبر 3 میں تھا، تو اس کے لیے خصوصی طور پر محمد بشیر کو تعینات کیا گیا، ان کو اضافی چارج دیا گیا تاکہ یہی میاں نواز شریف صاحب کی ضمانت لیں۔ انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو 10 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ تو اس لیے جج محمد بشیر کے ساتھ ایسا ہی کیا گیا جیسا اظہر لودھی کے ساتھ کیا گیا تھا۔ اظہر لودھی وہ ٹی وی کے ایک بڑے افسر تھے، نیوز کاسٹنگ کرتے تھے، اپنی مرضی سے وہ خبریں پڑھا کرتے تھے، نیوز کاسٹر وہ اضافی طور پر بنے ہوئے تھے۔ شاید ان کو شوق تھا، جنرل ضیاء الحق کا انتقال ہو جاتا ہے، ان کی شہادت ہو جاتی ہے، وہ ایک جہاز میں کریش ہو جاتے ہیں، 32 دیگر لوگ بھی ان کے ساتھ تھے، امریکی سفیر اور امریکی ایک جرنیل بھی اسی جہاز میں سوار تھا۔ اس کے دوسرے دن جنرل ضیاء الحق کا جنازہ ہو رہا تھا۔ پی ٹی وی ان دنوں ایک ہی چینل ہوا کرتا تھا، اس پر لمحہ بہ لمحہ جنرل ضیاء الحق کی آخری رسومات نشر کی جا رہی تھی۔ اظہر لودھی صاحب اس وقت کمنٹری کر رہے تھے، ان کی طرف سے آہوزاری ہو رہی تھی، وہ رو دھو کر کہہ رہے تھے کہ جنرل ضیاء الحق صاحب آپ ہم کو، قوم کو کس کے سہارے پر چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ شاید ان کی جنرل ضیاء الحق صاحب سے زیادہ ہی جذباتی وابستگی تھی، وہ رو رہے تھے، دھو رہے تھے، جنرل ضیاء الحق کی تعریفیں کر رہے تھے، ان کو یاد کر رہے تھے۔ اسی سال 88 میں ہی انتخابات ہو جاتے ہیں، بے نظیر بھٹو اقتدار میں آ جاتی ہیں، تو خبر نامہ 9 بجے ان دنوں خبر نامہ ہوا کرتا، صرف ایک پی ٹی وی چینل تھا۔ خبر نامے میں اظہر لودھی صاحب کی طرف سے خبریں پڑھی گئی تو بے نظیر بھٹو کے حلف اٹھانے کی خبر 3 بار ان کے منہ سے کہلوائی گئی۔ ان کی انا کو مجروح کرنے کے لیے، ان کی تذلیل کرنے کے لیے، ان کو رسوا کرنے کے لیے سارا کچھ ایسا کیا گیا۔ وہ جنرل ضیاء الحق کے جنازے پر جس طرح رو رہے تھے، ان کو یہ یاد کرانا، ان کو یہ باور کروانا تھا کہ یہ دیکھیں بے نظیر بھٹو اقتدار میں آ گئی ہیں۔ اگر جنرل ضیاء الحق زندہ ہوتے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ بے نظیر بھٹو پیپلز پارٹی اقتدار میں آ جاتی۔ یہاں پہ ایک جملہ ہے معترضہ ضرور بنتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے 1986 میں انتخابات کا بائیکاٹ کر کے بہت بڑی غلطی کی گئی تھی، اور انہی انتخابات کے بائیکاٹ کی وجہ سے میاں نواز شریف صاحب نہ صرف پیپلز پارٹی کے لیے ہمیشہ کے لیے درد سر بن گئے بلکہ پاکستان کے لیے بھی۔ بہرحال میاں نواز شریف صاحب کی آج بڑی آؤ بھگت ہو رہی ہے، بڑی جے جے کار ہو رہی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے 21 مئی کے جلسے میں بہت کچھ کہا گیا، اس میں میاں نواز شریف صاحب نے کچھ چیزیں مس کر دی۔ انہوں نے یہ تو کہا کہ مجھے نااہل قرار دیا گیا، مجھے سزا دی گئی کہ میں نے اپنے بیٹے کی کمپنی سے تنخواہ نہیں لی تھی، لیکن میاں نواز شریف صاحب ایک اور کربناک واقعہ یہاں پہ بیان کر سکتے تھے، ایک اور رکت امیز واقعہ سامنے لا سکتے تھے۔ میاں نواز شریف صاحب ہمیشہ کہتے ہیں مجھے ہتھ کڑیاں لگا کر جہاز میں سوار کیا گیا، اسلام آباد سے کراچی لے جایا گیا اور راستے میں میری ہتھ کڑیوں کو سیٹ کے ساتھ باندھ دیا گیا۔ یہ بھی بڑا رکت امیز اور کربناک واقعہ ہے جو میاں نواز شریف صاحب عموماً بیان کرتے رہتے ہیں، لیکن میاں نواز شریف نے 21 اکتوبر کی اس تقریر میں اس واقعے کا ذکر نہیں۔ میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے میرے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں سزا دی گئی، مجھے نااہل قرار دیا گیا۔ تو میاں نواز شریف صاحب سے سوال بنتا ہے کہ 5 رکنی سپریم کورٹ کے بینچ کی طرف سے میاں نواز شریف صاحب کی تاحیات نااہلیت قرار دی گئی تھی، ان جج صاحبان پر میاں نواز شریف صاحب سخت ناراض ہیں۔ آصف سعید خان کھوسا بینچ کے سربراہ تھے، اعجاز الحسن صاحب ان کے ساتھ موجود تھے، جسٹس گلزار تھے، جسٹس عظمت سعید تھے، جسٹس اعجاز افضل تھے۔ ان کی طرف سے میاں نواز شریف صاحب کو سزا سنائی گئی تھی، تو ججوں کے سامنے جو کچھ آیا تھا اس کے عین مطابق انہوں نے فیصلہ کیا تھا، ایمانداری سے، دیانتداری سے۔ اگر کہیں ڈنڈی ماری گئی تھی تو میاں نواز شریف صاحب آپ پھر تفتیش کاروں سے پوچھیں، آپ پھر قطری خط والوں سے پوچھیں۔ آپ نے جیسا کہا تھا کہ یہ ہیں وہ ذرائع جس سے ہم نے اپنی دولت بنائی، اپنی جائیداد بنائی، تو وہ ذرائع آج تک میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے سامنے نہیں آ سکے تھے۔ بات ہم کر رہے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب ججوں پر تبرک کرتے ہیں، ججوں کی تصحیح کرتے ہیں، ان پر الزامات لگاتے ہیں، اور کبھی کبھی یہ کہتے ہیں کہ میں ان کو بتاؤں گا، مٹی نہیں پاؤں گا۔
ان سے پوچھا جائے گا پاکستان اس وقت تک آگے نہیں جا سکتا جب تک ان سے حساب نہ لے لیا جائے، جب تک جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ کو کٹہرے میں نہ لایا جائے۔ تو جنرل باجوہ کو کٹہرے میں لائیں، جنرل فیض حمید کو کٹہرے میں لائیں، جنہوں نے آپ کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ مقدمے میں سچائی نہیں تھی، تو عدالت کے سامنے ان 5 ججوں کے سامنے جو کچھ گیا تھا، جو کچھ ان کے سامنے رکھا گیا تھا، کس نے رکھا تھا؟ عمران خان نے رکھا تھا، اداروں نے رکھا تھا، تفتیشی اداروں نے۔ اور وہ ادارے کون سے تھے؟ میاں نواز شریف صاحب ان دنوں وزیر اعظم تھے، تو میاں نواز شریف صاحب کے اس دور میں سارا کچھ ہوا، تفتیش کاروں نے تفتیش کی۔ تو پھر میاں صاحب پوچھیں ان اداروں سے جنہوں نے تحقیقات کی، اور ان میں ISI کے بریگیڈیئر صاحب تھے، اور ان میں MI کے بھی بریگیڈیئر صاحب تھے۔ تو میاں نواز شریف صاحب تھوڑی جرت کریں، تفتیش کاروں نے، میں سمجھتا ہوں کہ تفتیش کاروں نے بھی ایمانداری سے، دیانتداری سے ثبوت اکٹھے کیے، وہ سامنے رکھ دیے گئے جن کا میاں نواز شریف صاحب کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے 21 اکتوبر کو جو خطاب کیا گیا ہے وہ یہیں پہ ختم نہیں ہوتا، اس پر مزید بھی کئی ویلاگ بنیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔